में नून का नया बयान आ गया। नवाज शरीफ साहब को हाइब्रिड मॉडल के थ्रू वजीर आजम बनाने की पेशकश। जनरल बाजवा ने सब कुछ जो है ना वो अमेरिका के कहने पे किया। नाजरीन देख सोचो जान चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए। इमरान खान साहब की जो है ना आज सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी मुलाकात हुई, जिसमें उन्होंने जो है ना काफ़ी सारे इल्ज़ामात लगाए और उसके बाद नवाज शरीफ साहब को हाइब्रिड मॉडल के थ्रू वज़ीर आज़म बनाने की पेशकश जो है ना वो जारी हो चुकी है। और उसके बाद मुस्लिम लीग नून का नया बयान जो है ना वो अब मार्केट में आ गया। तो इन सब बातों का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ, जिसमें जो है ना वो आज सैफर केस में इमरान खान साहब की अदालत में पेशी थी, जिसमें जो है ना वो अदालत ने हुक्म किया होता है कि 40 बंदे जो है ना वो अदालत में आ सकते हैं, जिसमें वो 15 से 16 सहाफ़ियों की इजाज़त थी। वो बड़ी मुश्किल से जो है ना वो 6 से 7 सहाफ़ियों को इंटरव्यू किया गया, जिसमें जो है ना वो C42 न्यूज़ थी, बोल न्यूज़ के थे, समा न्यूज़ के जो है ना वो एंकर थे, और जो इंटरनेशनल एंकर थे और प्रिंटेड जो है ना वो एंकर थे, उनको जो है ना वो इजाज़त नहीं दी गई। उसके बाद इमरान खान साहब की जो है ना वो सिस्टर भी आई हुई थी अदालत में, और बुशरा बीबी साहिबा भी आई हुई थी। और उसमें कहते हैं कि एक 15 बंदे जो है ना वो ऐसे थे, जिनको जो है ना वो कोई बंदा भी नहीं जानता था। उन्होंने पैंट शर्ट पहने हुए थे, कोई कपड़े पहने हुए थे। तो वो जो है ना वो ऐसे थे कि जिसे जो है ना वो ना कोई इमरान खान साहब जानते थे, ना जो है ना वो बुशरा बीबी साहिबा जानती थी, ना वकील जानते थे। उन लोगों को जो है ना वो कोई भी नहीं जानता था। हालाँकि जो पीटीआई कारकुन होते हैं, वो जो है ना इमरान खान साहब को अगर देखते तो हल्ला गुला करते, इमरान खान साहब के हक में नारे लगाते। लेकिन वो कहते हैं कि उनको जो है ना वो कोई बंदे भी नहीं जानते, सिर्फ उन 15 के जो एक दूसरे को जानते थे। और उन्होंने जो है ना वो नोट पैड लेके आए होते, बाल पेन अंदर लेके जाने की इजाज़त थी, और वो जो है ना वो सब कुछ नोट कर रहे थे। तो उस पर जो C24 के एंकर पर्सन थे, उन्होंने जज साहब को कहा कि आप देखें, ये आपने हुक्म दिया था कि जो पीटीआई कारकुन है या अवाम है, पब्लिक आ सकते हैं, लेकिन इसमें जो है ना कोई जो है ना बंदा नहीं है। तो उन्होंने कहा ये बंदे बैठे तो ये देखें, ये बंदे सारे आए हुए हैं। तो उन्होंने काफ़ी एक बार जो है ना वो इसरार किया, लेकिन उन्होंने कहा देखें ये बंदे आए हुए हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि कोई बंदा जो है ना उनको नहीं जानता था। बज़ाहिर देखा जाए तो एक जब इमरान खान साहब जब से जेल में हैं, तो उनकी एक झलक देखने के लिए पीटीआई कारकुन जो है ना वो काफ़ी सारे जो है ना वो परेशान हैं कि हम जो है ना इमरान खान साहब को देख लें। जब लेकिन इमरान खान साहब सामने हैं, तो कोई शोर-शराबा नहीं, कोई हल्ला-गुल्ला नहीं। वो कहते हैं वो बंदे जो थे, वो एजेंसियों के बंदे थे, जो सूट-बूट में और पैंट कपड़ों में जो है ना वो बैठे हुए थे, और सब कुछ जो है ना वो जज कर रहे थे, देख रहे थे कि सहाफ़ी क्या कह रहे हैं, इमरान खान साहब की मूवमेंट क्या है, उनकी बुशरा बीबी की मूवमेंट क्या है, और ये सब जो है ना जज साहब की क्या मूवमेंट है, ये सब कुछ जो है ना वो देख रहे थे। तो उसमें जो है ना इमरान खान साहब जो है ना वो ट्राउज़र पहनी हुई थी, शर्ट पहनी हुई थी, और जोगर जो है ना वो बूट पहने हुए थे। इमरान खान साहब जो है ना बॉडी लैंग्वेज से बिल्कुल फिट थे, और उनकी जो है ना वो क्लीन शेव हुई थी, और कोई जो है ना बाल दाढ़ी जो है ना वो बड़ी हुई नहीं थी। और इमरान खान साहब जो कह रहे थे कि मैं जो है ना अब जेल में बहुत खुश हूँ, और मैं जेल को जो है ना इबादत समझता हूँ। तो केस की समाअत जो है ना वो 1.5 घंटा हुई। तो उसके बाद जो है ना इमरान खान साहब ने जो है ना वो साफ़ियों से गैर रस्मी मुलाकात की। तो उन्होंने कहा कि ये 9 मई का वाक़या जो हुआ है, ये लंदन प्लान का हिस्सा है, और ये लंदन प्लान के मुताबिक हुआ है। तो उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा कि मैं कुरान पे हाथ रख के कहता हूँ कि मैंने बुशरा बीबी साहब को देखा भी नहीं था, और ये ख़ावर मनिका साहब जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, ये सब के सब जो है ना वो झूठे इल्ज़ामात हैं, और मैं ये इल्ज़ामात जो है ना वो हम इसको नहीं मानते। तो उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा है कि ये देखिए सब कुछ जो है ना वो लंदन प्लान हुआ है, नवाज शरीफ साहब को लाया गया और मेरी पार्टी को जो है ना वो ख़त्म किया गया है। और सैफर केस में उन्होंने कहा कि मैं जो है ना जनरल बाजवा और डुलन जो अमरीकी सफ़ीर है, मैं उसको बुलाने की इजाज़त चाहूँगा कि वो आएँ, इस पर जो है ना वो अपने बयानात दें। तो इसमें जो है ना वो अपनी हम सजेशन रख के आपको जो है ना कुछ बताते हैं अंदर की खबर। तो देखें दोस्तों कि 9 मई के वाक़यात कल जो डायरेक्ट इल्ज़ामात लगाए इमरान खान साहब ने, वो नवाज शरीफ साहब पे लगा दिया। तो देखें क्या ये नवाज शरीफ साहब ने उधर लंदन में बैठ के जो है ना वो हुक्म दिया था कि आप जो है ना ये ऐसे-ऐसे ये वाक़यात करें, आप जो है ना वो कोर कमांडर हाउस में घुस जाएँ, आप जो है ना वो पैंट कोट को, पतलून को लटका के जो है ना आप इसको जलाएँ। क्या ये शब्द जो है ना नवाज शरीफ साहब ने कहा था? और उसके बाद जब आपको पता है वो उमर अतिया बिंदयाल साहब थे, तो वो इमरान खान साहब को रिहाई को करने के बाद उन्होंने गुड टू सी यू कहा था। तो उन्होंने कहा था कि उमर अतिया बिंदयाल साहब ने आपके जो कल जो वाक़यात हुए 9 मई, आप जो है ना उस चीज़ की मज़म्मत करते हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा था क्या वाक़यात? मुझे तो पता नहीं है ये सब क्या हुआ, तो मैं जो है ना इस चीज़ से बेखबर हूँ।
تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر مجھے جو ہے نا دوبارہ جیل میں لے کے جائیں گے تو میں 9 مئی کے واقعات سے بھی آدھے گھنٹے کے اندر جو ہے نا وہ سب سے بڑا جو ہے نا وہ مجمع اکٹھا کروں گا اور مزید اٹیک ہوں گے۔ تو اس وقت عمران خان صاحب کے کیا بیانات تھے، اب کیا بیانات ہیں، اب کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب نے کیا۔ اور اس کے بعد دوستو انہوں نے جو ہے نا کہا کہ جنرل باجوہ جو ہے نا وہ اور امریکی سفیر جو ہے نا وہ اس معاملات میں آئے اور میں ان کو جو ہے نا عدالت میں بلانا چاہوں گا۔ تو ہمارے خیال سے جنرل باجوہ صاحب کو جو ہے نا وہ آنا چاہیے عدالت میں، یہ کہانی قصہ جو بھی ہے یہ سب کو جو ہے نا وینڈنگ اپ کرنا چاہیے اور جو حقیقت جو ہے نا وہ عوام کے سامنے رکھنا چاہیے۔ اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ اس میں کوئی ایسا سمجھے کہ رکاوٹ نہیں ڈالتی اور کوئی جو ہے نا پابندی نہیں لگاتی تو جنرل باجوہ صاحب کو جو ہے نا عدالت میں آنا چاہیے، لیکن ایسا ہوگا نہیں، ایسا جو ہے نا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نہیں جائے گی کہ جنرل باجوہ جو ہے نا وہ اس سیفر کیس میں جو ہے نا آئے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا امریکی سفیر کا کہا ہے کہ امریکی سفیر کو بھی آنا چاہیے۔ تو آپ کو بتاتے چلے کہ جو ایجنسیوں کے بندے ہوتے ہیں وہ انٹرنل پولیٹکس میں جو ہے نا وہ حصہ نہیں لیتے، تو وہ امریکہ نہیں چاہے گا کہ ہم جو ہے نا پاکستان کے جو پولیٹکس ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح سے ہے، تو وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کے سفیر آئیں اور اس پر جو ہے نا وہ گواہی دیں۔ تو عمران خان صاحب کا جو ہے نا ایک اور اہم بیان آیا کہ انہوں نے کہا کہ جو بندے جو ہے نا میری پارٹی کو چھوڑ گیا انہوں نے سب سے اچھا کام کیا ہے۔ تو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ وہ اگر انہوں نے اتنا اچھا کام کیا تو وہ یہ بندے آپ لائے کیوں تھے؟ تو کیا وہ عثمان بزدار صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ وہ چھوڑ گئے ہیں، انہوں نے اچھا کام کیا ہے، وہ آپ ان کو سی ایم بنانے والے بھی آپ تھے؟ اور اس کے بعد یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں جو ان بندوں سے خوش ہوں، تو آپ اگر اتنے خوش تھے، اگر آپ اتنے سب کچھ اچھا کیا انہوں نے تو آپ پہلے ہی اس بندوں کو نکال دیتے، آپ کو پتہ تھا کہ یہ گندے جو ہے نا وہ بندے ہیں، انڈے جو ہے نا یہ ٹوکرے میں بھر بھر کے لائے گئے تھے، آپ ان کو پہلے ہی چھوڑ دیتے، پہلے ہی آپ کو جو ہے نا وہ ٹھیک کر دیتے۔ لیکن یہ دیکھیں کیا ان کا بیان اس حد تک بالکل ٹھیک ہے دوستو، باقی بیان دیکھا جائے تو ٹھیک ہے، اب یہی ووٹروں کو جو ہے نا وہ موٹیویشن کرنے کے لیے اور کارکن کو موٹیویشن دلانے کے لیے یہ بیان جو ہے نا وہ ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد اگر دیکھا جائے عملی کردار دیکھا جائے تو وہ یہ جو ہے نا وہ پارٹی جو لوگ چھوڑ گیا ایم این اے ایم پی ایس، اس کا اثر جو ہے نا وہ پارٹی کے اوپر پڑے گا۔ دیکھا ہے کہ کوئی پابندہ جو ہے نا پارٹی سنبھالنے کے لیے بھی نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کا کپتان جو ہے نا وہ آخری گیند تک لڑے گا اور میں جو ہے نا ڈیل کر کے باہر نہیں جاؤں گا۔ تو یہ سب باتیں انہوں نے اپنے کارکنوں کو موٹیویشن کرنے کے لیے کیا، تو اس حد تک دیکھیں تو بیان جو ہے نا وہ بالکل اچھے ہیں۔ لیکن یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے جو سیکھا ہے وہ کچھ اچھا نہیں سیکھا، انہوں نے ایسے کردار جو ہے نا وہ ایسے الزامات جو ہے نا وہ بالکل بھی نہیں لگانے چاہیے تھے کہ 9 مئی کے واقعات میں نے نہیں کیے۔ تو ان کو جب آنا چاہیے تھا پازیٹیو وے میں جو ہے نا وہ یہ ایسے جو ہے نا بیان دینا چاہیے کہ 9 مئی واقعات کی مذمت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے جو کچھ بھی کیا تو غلط کیا۔ جو آپ دیکھیں اس کے بعد جو سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ بنیں گے اور جو ہے نا گالم گلوچ کی ایک اور سیاست جو ہے نا وہ شروع ہوگی، اور پھر آپ نے کہا کہ باجوہ کو لاتے ہیں، امریکی سفیر کو لاتے ہیں، تو اس کا مطلب عمران خان صاحب ابھی بھی جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ اس کے اوپر کھیلنا چاہ رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ میں جو ہے نا میرا ووٹ بینک بننے، تو آپ کا ووٹ بینک جو ہے نا وہ اس طرح نہیں بنے گا۔ تو عمران خان صاحب نے سیاست تو کی ہے لیکن سیاست کی سمجھ بوجھ ان کو ابھی تک بھی نہیں ہے کہ ان کو ایسے بیانات جو ہے نا اس موقع کے اوپر جو ہے نا وہ نہیں دینے چاہیے۔ اگر مثال کے طور پر اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے چاہا مزید جو ہے نا وہ ان کے ایسے سمجھے بیلٹ پیپر کے اوپر جو ہے نا وہ ایسے سمجھے کہ وہ نشانی ختم کر دے گی، اور اس کے بعد یہ دیکھیں دوستوں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اگر چاہتی ہے تو عمران خان صاحب باہر بھی نہیں آئیں گے، اور وہ یہی دیکھ رہے ہیں جو ایجنسیوں کے بندے آئے ہوتے بیٹھے ہوئے دیکھ رہے تھے سب کچھ، تو یہی تاثر کیا جائے گا؟ تو یہ دیکھیں کہ یہ سب کچھ جو کیا انہوں نے ہمارے لحاظ سے بہت غلط کیا۔ تو اس کے بعد جو اون چودھری صاحب کا ایک اہم بیان ہے کہ یہ صدی کا جو ہے نا وہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے پن کی پیرنی کو جو ہے نا وہ دیکھا تک نہیں تھا، اب کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے نا وہ اس کو اس ٹائم دیکھا جب نکاح ہوا، تو کہتے ہیں یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ تو دوستو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں جس میں جو ہے نا وہ مسلم لیگ نون کا نیا بیانہ جو ہے نا وہ آ گیا۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ جلسوں کے اندر جو ہے نا وہ ہم یہ بیانہ چلائیں گے کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنائیں۔ تو نواز شریف صاحب کو جو ہے نا ہائیبرڈ ماڈل کے ذریعے نا وزیر اعظم بننے کی پیشکش کی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ استقام پارٹی سے، مسلم لیگ نون سے، پیپلز پارٹی سے، وہ کافی سارے مکس پارٹیز سے جو ہے نا آپ کو پارٹی بنا دیں گے، آپ جو ہے نا وزیر اعظم بن جائے گا۔ لیکن نواز شریف صاحب نے ان کی یہ پیشکش کو جو ہے نا وہ ٹھکرا دیا، ہمارے ذرائع بتاتے ہیں، تو انہوں نے جو ہے نا وہ انکار کر دیا۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ ایک نئے بیان کی طرف نکل پڑے ہیں کہ وہ اگر مثال کے طور پر آنا بھی چاہتے ہیں تو عوام کی طاقت سے ہے اور عوام کا مینڈیٹ لے کے کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنائیں اور نواز شریف صاحب کو جو ہے نا ووٹ دیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔